वेलकम बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। और हम बात करेंगे अवाम की, क्योंकि एक बड़ी परेशानी जो थी वो अब ख़त्म हो गई है। 7-8 साल तक जो लटकने वाला काम था अब 15 दिन में हो जाएगा। इस्लामाबाद के बाद अगर हम बात करें पंजाब की, तो वहाँ पर भी अब विरासत सर्टिफिकेट का जो इजरा है वो कर दिया गया। अच्छा, वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे थे 2 रोज़ कबल, उन्होंने ये इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत का असल मकसद आवाम के लिए आसानियाँ पैदा करना है। अब बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए सर्टिफिकेट का हुसूल भी आसान हो जाएगा और पंजाब के 36 अजला में नादरा के ज़रिए डिजिटल विरासती सर्टिफिकेट्स का इजरा अब शुरू कर दिया। अच्छा, अब कानूनी जो हकदार हैं उनका कि जो कानूनी हकदारों हैं उनको विरासती सर्टिफिकेट के लिए अदालतों से रुजू नहीं करना पड़ेगा। वो 15 रोज़ में नादरा के ज़रिए विरासत सर्टिफिकेट हासिल कर सकेंगे। और इस इक़दाम से जो है उन्होंने कहा कि अदालतों पर मुकदमात का जो बोझ था वो अब कम होगा और वर्षा को अपना जायज़ कानूनी हक जल्द और आसान तरीके से मुयस्सर होगा। इतने चक्कर लगाने पड़ते थे और फिर जिसके पास जाते थे वो कहता था कि जी कि हमें कुछ खर्चा पानी दे दें। दूसरा मामला ये होता था कि जी के एक तो खर्चा पानी, एक चाय पानी, ये ख़त्म नहीं हो रहा होता था। आपने उधर जाना है, फिर चक्कर पे चक्कर लग रहे होते थे, चक्कर पे चक्कर लग रहे होते थे। अब ये बेहतर है कि ये निज़ाम खुसूसी तौर पर जो है बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी है उनको ख़ास अफादियत देगा। उनके लिए अफादियत का ये हामिल है जिनको पहले विरासती सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए पाकिस्तान आना पड़ता था, अब उनको नहीं आना पड़ेगा। ये बड़ी एक मुश्किल थी जो कि इधर वालों के लिए भी बड़े मसाइल आसान हो गई है। बिल्कुल ऐसे इस हवाले से हम बात कर लेते हैं। तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुहम्मद चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मुसर्रत साहब, अगर बात करें पंजाब में नादरा की तरफ से जिस तरह से विरासत सर्टिफिकेट से इजरा किया गया है, इससे आवाम के लिए कितनी आसानी होगी और क्या ये सहूलत जो है पंजाब के तमाम अजला में मुहैया कर दी गई है अब? रहीम, बहुत शुक्रिया, वेरी गुड मॉर्निंग। और बहुत ही अच्छा आपने आज ये टॉपिक रखा है सुबह सुबह। उसकी वजह ये है, देखें, एक तो मैं ये अर्ज करूँ कि बिल्कुल ये पंजाब के तमाम जो 36 डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पे इसका इजरा शुरू कर दिया गया है। और ये जो डिजिटल विरासती सर्टिफिकेट है, इसको सिर्फ आप यहाँ तक ना देखें कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को नहीं आना पड़ेगा या 15 दिन के अंदर मिल जाएगा। इसके जो अगले बेनिफिट्स हैं उनके ऊपर अगर आप गौर करें तो आपके मुल्क से कब्जा माफिया का या जो हथियार ली जाती थी उसका खात्मा हो गया है। और एक और सवाल है जो ज़ेरे गौर है कि आखिर आज तक ऐसा क्यों नहीं हुआ। उसकी वजह यह है कि आपके हुक्मरान ही कब्जों में इन्वॉल्व थे और उनके जो फ्रंट मैन होते थे वो कब्जे करते थे। और अगर इस तरह की इनिशिएटिव लिए जाते तो फिर ये जो आप यकीन माने कि जितनी पाकिस्तान के अंदर मेगा करप्शन हुई है, बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें फिगर्स हमारे सामने आ जाती हैं, वो अरबों खरबों में है, लेकिन कब्जा उससे कहीं ज्यादा है। आप जरा इमेजिन करें कि एक तो किसी का विरासती जो किसी की जितनी विरासत है उसमें जो इक़्तिदार में है, जो ताकत में है, जिसके पास पैसा है, वो हथियार लेता था। फिर अगली जो इम्पोर्टेंट चीज ये है कि लोगों की पूरी जिंदगी की जो जमा पूंजियां थी वो हथियार ली जाती थी और पूरी नस्लें दूसरी नस्ल अदालतों के चक्कर काटते हुए इस दुनिया से चले जाते थे और इंसाफ नहीं मिलता था। तो ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। इसके जो सम्राट हैं वो ये है कि इसमें मुझे जो लगता है कि मोर देन 80% केसेस अगर आप अदालतों में देखो तो वो इन्हीं चीजों पे मबनी होते हैं। और अगर कत्लो गारत होती है तो वो जो दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं लोग वो, और फिर जिन्होंने ये इस तरह के लोगों की जायदादों के ऊपर कब्जे किए होते हैं या वो मजलूम को मार देते हैं, तो बहुत सारे जराइम में इससे कमी मैं तो देख रही हूँ। बिल्कुल ठीक है मुसर्रत साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। बड़े ज़्यादा मसाइल हैं, लेकिन बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है ये। 15 रोज़ के अंदर ये सब कुछ हो जाएगा। क्या कहीं पर अप्लाई करना पड़ रहा होगा? ज़रा तरीकाकार थोड़ा सा बता दें। कहीं किसी दफ्तर में जाना पड़ेगा या सब कुछ ऑनलाइन ही हो जाएगा? देखें कि अगर जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो तो जैसे कि हमने कहा कि उनको पाकिस्तान आने की जरूरत नहीं है, बायोमेट्रिक तस्दीक के बाद वो वहाँ पे भी हासिल कर सकते हैं। ठीक है, ये ऑनलाइन है। ऑनलाइन का मतलब ही ये होता है कि, और दूसरी बात ये है कि एक दफा अगर आप नादरा के ऑफिस चले भी जाएंगे आपको ये तो बताना पड़ेगा, फर्ज करें कि अगर किसी का इंतकाल हो गया है या ये, तो वो अपडेट देनी पड़ेंगी और उसके विदिन 15 डेज ये ऑटोमेटिकली सिस्टम में आ जाएगा। और आप दुनिया के किसी हिस्से में भी बैठे हुए आप वो सर्टिफिकेट अपना हासिल कर सकते हैं। इसको कोई चेंज नहीं कर सकता, किसी किस्म का इसमें खुद नहीं हो सकती, आपको कहीं पैसे देने की जरूरत नहीं है। इसकी एग्जांपल सिर्फ इतनी सी मैं दूंगी आसान समझाने के लिए कि आईडी कार्ड बनाना शायद इससे ज्यादा मुश्किल है और ये अब ऑटो सिस्टम चीजें चली गई हैं।
صحیح. اچھا مسرت صاحبہ، جس طرح سے ہم بات کریں پنجاب حکومت کی، تو وہ اس حوالے سے نادرا کو کیسے فیسیلیٹیٹ کرے گا، اور اگر کوئی کنفلکٹ ہو جاتا ہے اس حوالے سے تو اس صورت میں کیا فیصلہ عدالت ہی کرے گی یا کسی اور فورم کا بھی استعمال کیا جا سکے گا؟ یاد رکھیں کہ کانفلکٹ ہوتے ہی وہاں پہ ہیں جہاں پہ آپ فورجری، آپ ڈاکومنٹس کو اپنی مرضی کا بنوا لو. تو جو ڈیجیٹل کی ورلڈ ہے اس میں یہ کرنا اگر کیا بھی ہو تو وہ ود ان سیکنڈ اسپیس ہو جائے گا. تو اس میں بایو میٹرک ویریفیکیشن تو ہے نا، چاہے آپ باہر بھی بیٹھے ہیں. بایو میٹرک کو تو چیلنج مجھے آپ بتائیں کہ کیا کوئی جرت کرے گا؟ اور پھر اس کے اوپر جو آگے امیڈیٹلی اس کو ٹریس آؤٹ کیا جائے گا، اور اس کے اوپر جو سزائیں ہیں اس کے لیے کورٹ کو کسی میرا خیال ہے ویریفیکیشن کی کسی پروف کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. تو اس لیے ہوتا یہ جب جہاں پہ لکوناز ہوتے ہیں، جہاں پہ سسٹم میں پرابلم ہوتی ہے، وہاں پہ ہی اس طرح کے جو شرپسند عناصر کہہ لو یا جو قبضہ مافیا کہہ لو یا جو ظلم، میں تو کہتی ہوں کہ کسی کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالنا اس سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہوتا. تو اس طرح کے پھر جو جرائم پیشہ لوگ ہیں جو دوسروں کا حق غصب کرنے کے عادی ہیں وہ کریں گے نہیں. تو اس میں خوبصورتی دیکھ رہی ہوں کہ آپ دیکھیں گے کہ یہ اب پاسبل نہیں رہا. ہم انشاءاللہ تعالیٰ قبضہ مافیا کا ناطقہ بند کریں گے، اور جو ایک جائز کسی کے رائٹس ہیں ان کو انشور کرنا، اس کو سیکیور کرنا، یہ ہمیشہ سے تمام مہذب دنیا میں ریاستوں کی ذمہ داری ہے. یہ کوئی ہم احسان نہیں کر رہے. لیکن اس وقت میں یہ کہتی ہوں کہ یہ اتنا بڑا انیشیٹو ہے. قبضہ مافیا کے خلاف پرائم منسٹر عمران خان از ویری ویری کلیئر، اور ان کی یہ جو سوچ ہے کہ دیکھیں جن معاشروں میں ہم جتنی مرضی ڈیولپمنٹ کر لیں، سڑکیں بنا لیں، ہم ایک ہماری سیاسی مخالف جماعت وہ ہر وقت موٹر ویز گنتی رہتی ہے. موٹر ویز ہم نے ان سے ڈبل بنائی ہے، 1400 کلومیٹر انہوں نے بنائی، ہم نے 2300 کلومیٹر بنائی ہے. لیکن موٹر ویز ڈیولپمنٹ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جتنی مرضی ترقی کر لیں، جب ہم انصاف نہیں اپنے کو مہیا کر سکتے، ان کے حقوق کو تحفظ نہیں کر سکتے، تو یہ ساری چیزیں بے معنی ہیں. ٹھیک ہے مسرت صاحبہ، آخر میں صرف یہ بتا دیجئے گا کہ غلطی کی گنجائش تو موجود ہوتی ہے. مطلب چلیں ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ جی کہ آپ بدنیتی سے کچھ ریکارڈ تبدیل کر رہے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے غلطی کی گنجائش. اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کیونکہ ڈیجیٹلی غلطی تو ہو سکتی ہے، سرٹیفکیٹ غلط بن گیا، اس کے لیے عدالت تو نہیں جانا پڑے گا، نادرائی آفس جانا پڑے گا، وہاں پر کہنا پڑے گا شاید یہ غلطی ہو گئی ہے. فار ایرر اور اس طرح کی ہیومن ایرر از دیئر، اس طرح کی مسٹیکس کے لیے پھر نادرا. مجھے یہ بتائیں آئی ڈی کارڈ اور اس طرح کی چیزوں کے لیے ہم کورٹس میں تو نہیں جاتے. تو آئی ڈی کارڈ کے اوپر بھی غلطیاں ہوئی نا، لوگوں کی وظیفت چینج ہو جاتی ہے کچھ، تو اس کے لیے آپ کو ایک صرف اپنا بے فارم یا جو بالکل درست دیکھو جو ریلیٹڈ ڈاکومنٹس ہوں گے وہ تو دینے ہی ہوں گے نا. تو وہ جس فورم نے مسٹیک کی ہے اس کی کریکشن ادھر ہی ہوئے گی، نہ کہ آپ کو. اور اگر خدا نہ خواستہ اس ایرر کا فائدہ کسی نے اٹھا لیا ہے تو کورٹ ود ان نو ٹائم، ود ان 1 day اس طرح کے ڈیسیجنز ہو جائیں گے نا. اگر کسی نے ہیومن ایرر بھی ہوگی اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی حرکت، کیونکہ ابھی جو لوگ قبضہ کرنے کے عادی ہیں، لوگوں کی جائیدادیں ہتھیانے کے عادی ہیں، اگر وہ اس طرح کا کوئی قدم اٹھائیں گے تو جب قرار واقعی ود ان نو ٹائم جسٹس ملے گا تو یہ چیزیں خود ختم ہو جائیں گی. بالکل ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ مسرت چیمہ صاحبہ، آپ سب سویرے پاک سے بات کر رہی تھی اور بڑا اہم اقدام ہے یہ گورنمنٹ کی جانب سے، اور ایسا ہونا بھی چاہیے تھا. لوگ بیچارے پورا دن وہاں پر گزر جاتا تھا، کئی سال لگ جاتے تھے اور وراثتی حق نہیں مل رہا ہوتا. بالکل ایسی ہے، اور وہ اتنے مسائل اس میں آ رہے تھے. لیکن اب یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایسا جو ہے انیشیٹو جو ہے گورنمنٹ جو پاکستان کے وہ لیتی رہے. خیر، لیکن ایک اور معاملہ ہے کہ حکومت نے عید سے پہلے عوام کے لیے ایک بہت ہی مشکل کھڑی کر دی اور عوام پر ایک اور مہنگائی کا آپ کہہ لیں کہ بم گرا دیا ہے. آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرول کی قیمت پہ 5 روپے 40 پیسے کا اضافہ کر دیا گیا، اور اس کے بعد پیٹرول کی جو نئی قیمت ہے وہ 118 روپے 9 پیسے ہو گئی ہے، اور اعلامیے کے مطابق ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 54 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے. اچھا، اس کے بعد ہائی اسپیڈ ڈیزل کی جو قیمت ہے وہ 116 روپے 53 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی، جبکہ مٹی کے تیل کی اگر بات کریں تو 1 روپے 39 پیسے اضافے کے بعد اب 87 روپے 14 پیسے فی لیٹر ہو گیا ہے. اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 1 روپے 27 پیسے کا اضافہ کیا گیا ہے، اور نئی قیمت 84 پیسے جو ہے نا 84 روپے اور 67 پیسے تقریباً وہ ہو گئی ہے. اور ساتھ اس کے ایک چیز بہت زیادہ اہم تھی، وہ تھی شہباز گل صاحب کی ٹویٹ. انہوں نے ٹویٹر پر بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے حوالے سے اوگرا کی سفارشات کے برعکس عوام کو حد درجہ ریلیف فراہم کرنے کا
फैसला किया है। ये हम आपको- कल बात कर रहे थे आपको कि जी- रिलीफ दिया गया, आप हम देख कल लें। बात कर रहे थे कि ये है कि 11 रुपए की समरी भेज दी जाए, उसमें 5-6 रुपए का इजाफा कर दिया जाए, तो बाकी जो है उसको रिलीफ समझा जा रहा होता है। लेकिन अब दीगर मुश्किलात का सामना आवाम को ही करना पड़ेगा। आपको बिल्कुल। पता है जब पेट्रोल महंगा होता है, डीजल महंगा होता है, तो हर चीज़ जो है वो महंगी होना शुरू हो बिल्कुल जाती है। ऐसा होता ख़ासतौर पे ट्रांसपोर्ट वाले जो हैं वो सबसे पहले कहते हैं कि जी अब तो हमें मज़ीद किराए जो है किराए में- बढ़ाने पड़ेंगे बिल्कुल। और फिर हर चीज़ की कॉस्ट बढ़ रही होती है। बिल्कुल ऐसे ही है, वो हर कोई डिमांड करता है। इवन के जो जिस तरह से हम बात करें मंडियों में से लोग आ रहे होते हैं, तो वो इवन के सब्जियों के रेट्स में बढ़ा देते हैं कि बिल्कुल जी ऐसे ही हमें है। पेट्रोल का खर्चा हमारा जो है वो हमने इससे तो निकालना है। इस तरह की जो है वो सूरत हाल में देखने को हमारे मिलती है। नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। कराची से शहराज अहमद मौजूद हैं, लाहौर से फ़हीम अमीन हमारे साथ मौजूद हैं। कराची का रुख पहले करेंगे। शहराज, अस्सलाम वालेकुम। शहराज, ये बताइएगा, तेल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है, अब दीगर क्या मुश्किलात हैं जो आज के रोज़ में देखने में आ रही हैं? एक रात के बाद ही क्या हालात तब्दील हुए? ट्रांसपोर्ट वालों की कुछ बातें सामने आ रही थी, वो कह रहे थे कि हमें किराए बढ़ाने पड़ेंगे। वालेकुम सलाम। जी हमसे, जैसे कि आपने बताया कि जो मुश्किलात हैं वो शहरियों की बढ़ती जा रही हैं और महंगाई के बाद एक और महंगाई है वो गिरा दिया गया है आवाम पे, जो कि गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत की जानिब से 5 रुपये से ज़ायद जो है वो पेट्रोल की कीमत में इजाफा किया गया, जिसके बाद पेट्रोल की कीमत जो है वो 118 रुपये हो गई है। और इस हवाले से शहरियों में जहाँ काफ़ी ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात पाए गए, वहीं पब्लिक ट्रांसपोर्ट और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन की जानिब से भी काफ़ी ज़्यादा गमो गुस्से का इजहार भी किया गया, क्योंकि हुकूमत की जानिब से एक तरफ तो बातें की जा रही हैं कि वो आवाम को रिलीफ देंगे, लेकिन दूसरी जानिब पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ने के साथ साथ जो अखराजात हैं, जो ट्रांसपोर्ट के किराए हैं, उसमें जो है वो 5 से 10% तक का जो इजाफा है उसका इम्कान है। और इसका सारा का सारा बोझ जो है वो आवाम पर ही मुंतकिल किया जाएगा, क्योंकि खाने पीने की अशिया हों, सब्जियां हों, फल हो, घर के दूसरे सामान हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कार्गो हों, तमाम तर काम जो है वो तरसीलात जो हैं वो पेट्रोल और डीजल की बदौलत ही होती हैं। और ट्रांसपोर्ट के किराए बढ़ जाने की वजह से इन पर जो है वो डायरेक्टली इम्पेक्ट आता है और इसके जो असरात हैं वो आइंदा चंद रोज़ में हमें देखने को मिल सकते हैं, जिसकी सूरत में कि अशिया खरोनोश की कीमतों में 2 से 5 रुपये इजाफा हो सकता है। साथ ही साथ जो दीगर अशिया हैं, अशिया ज़रूरिया हैं, उनकी कीमतों में भी इजाफा देखा जा सकता है। दूसरी जानिब पब्लिक ट्रांसपोर्ट, रिक्शा, टैक्सी और दीगर जो बसेज़ हैं वो उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा परेशानी का जो सबब है वो बनेगा, क्योंकि पहले ही कराची और सिंध में जो है गैस की बदतरीन लोड शेडिंग हो रही है। एक हफ्ता, 2 हफ्ते जो है वो गैस बंद कर दी जाती है, जिसके बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो 90% से ज़्यादा CNG पर चलाया जाता है वो टोटली जो है वो मुंतकिल हो जाता है पेट्रोल पर। और ऐसे में किराए जो हैं वो आसमान से बातें करने लग जाते हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट शहर में पहले ही नहीं है और ऐसी सूरत में शहरियों के लिए जो है वो इंतहाई मुश्किलात जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं, जो है मुश्किलात बन गई हैं। शहराज हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा, लाहौर का रुख करते हैं। फ़हीम, आप बताइएगा, लाहौर में आपकी बात हुई है लोगों से, लोग क्या कह रहे हैं? पेट्रोल की प्राइसेस जो है उनमें इजाफा हुआ है, ख़ास तौर पर लाहौर में अगर बात करें तो ट्रांसपोर्ट जो इंतज़ामिया उनका क्या कहना है, और ख़ास तौर पर जो शहरी हैं, जिस तरह से हम देखते हैं कि किरायों में इजाफा होता है और मुख्तलिफ जो अशिया ख़ुरोनोश है उनकी कीमतों में इजाफा होता है, तो इस वक्त लाहौर की क्या सूरत हाल है? इकरा, बहुत शुक्रिया। लाहौर की सूरत हाल भी कराची से मुख्तलिफ नहीं है। आपने बात की कि लोग क्या इस हवाले से कहते हैं। अभी 2 मिनट कबल एक यहाँ से शहरी में से बात करके गुजरे, उनका यह कहना है कि अगर मुल्क को चलाने के लिए, मामलात को चलाने के लिए पेट्रोल की कीमतें बढ़ाकर अगर मामला चलाने हैं तो फिर इस मौजूदा हुकूमत के पास लगता है कोई पॉलिसी नहीं है, जिसकी वजह से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है। अब दूसरी बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इसके असरात क्या होंगे। ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से अहम इजलास आज तलब कर लिया गया है और यकीनी तौर पर ये इजलास पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के बाद किरायों में बढ़ाने के हवाले से होगा और किराया जो है वो भी बढ़ जाएगा। उसके बाद रक्षा यूनियन की जानिब से इतवार के रोज़ जो है वो भी एहतजाज का ऐलान कर दिया गया है, जबकि साथ ही साथ जो मंडियों से सौदा सल्फ और सब्जी लेकर आने वाले लोग हैं उनकी जानिब से भी ये कहा जा रहा है कि जो पहले सब्जी 20 रुपए की थी, अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद उसकी कीमत 25 रुपए किलो तक चली जाएगी और इसका असर जो है वो चिकन और दूसरे दीगर मसनूआत पर भी पड़ेगा। शहरियों का इस हवाले से ये कहना है कि हुकूमत को कोई वाज़ेह पॉलिसी बनानी चाहिए। अगर हमें रिलीफ देना है, महंगाई के खिलाफ कहा जा रहा था कि सिर्फ टारगेट अब महंगाई को कम करना है, अगर महंगाई को कम करने के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को कंट्रोल में रखना भी जो है वो भी बड़ा ज़रूरी है। और शहरी जो है काफ़ी परेशान है, कुर्बानी आने वाली है, तो इससे कबल जो है वो शहरी कहते हैं कि उन्हें मज़ीद कुर्बान कर दिया गया है। अगर इसको एडजस्ट कर लिया जाता तो शहरियों के लिए एक बेहतर एक पैगाम होता हुकूमत की तरफ से। अब मौजूदा कीमतें जो हैं वो उनकी पहुँच से बाहर हैं पेट्रोल की, और इसकी वजह से उनका ये कहना है कि उनके रोज़मर्रा के मामला जो हैं उन पर काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। जी हमजा, बिल्कुल।
بالکل ٹھیک ہے فہیم، آپ کا بھی بہت شکریہ، شہراز آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ ہمیں آگاہ کریں کہ صورتحال جو ہے وہ جس طرح سے کل بات ہو رہی تھی بالکل ویسے ہی ہے، اور ٹرانسپورٹر چاہے وہ گڈ ٹرانسپورٹر ہوں یا پھر پبلک ٹرانسپورٹرز ہوں، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اب قیمتیں بڑھانی پڑیں گی، نرخ بڑھانے پڑیں گے، کرائے بڑھانے پڑیں گے۔ ہم نے عوام سے بات کرنے کی کوشش کی تھی، ان سے جاننے کی کوشش کی تھی کہ وہ کیا سمجھتے ہیں، کیا شہباز گل صاحب کی بات سے متفق ہیں کہ یہ جو ہے کوئی ریلیف ہی ہے وزیر اعظم صاحب کی جانب سے، یہ جو قیمتیں بڑھائی گئی ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں، ان سے ہی جان لیتے ہیں۔ یہ عوام کے اوپر ایک پیٹرول بم ڈالا ہے، ڈیزل بم ڈالا ہے، عوام پہلے ہی اتنی ستائی ہوئی ہے مہنگائی کی وجہ سے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ یہ گورنمنٹ صرف کہتی ہے، دیکھو غریب عوام پس رہی ہے، گورنمنٹ افسروں کو پیٹرول ہر چیز فری ہوتی ہے، 50 لیٹر 100 لیٹر، غریب کہاں جائے؟ کہ بھائی آدمی ایک بیچارہ جو گھر میں کھانا صحیح کھا سکتا نہیں ہے وہ گاڑی میں پیٹرول بھرائے کس طرح سے؟ یعنی کہ ہمیں کہیں جانا ہے، مریض کو بھی لے کے جانا ہے، وہ سائز کیسے پوری کریں، ہم آسانی کیسے پیدا کریں؟ سر پیٹرول بہت مہنگا ہو رہا ہے، مہنگائی کا بوجھ پڑ رہا ہے عوام کے اوپر، پیٹرول سستا ہونا چاہیے، بہت پریشانی بنے غریبوں کے لیے، کیا کریں ہم؟ پیٹرول پہلے جو اتنا مہنگا ہے کہ جو دی حکومت آئی آئے دن پیٹرول مہنگا ہوا جا رہا ہے۔ حکومت نے بڑی عید سے پہلے جو ہم عوام کو تحفہ دیا ہے، جو گفٹ دیا ہے، تو ہماری حکومت سے پرزور اپیل ہے کہ خدا را کچھ تو رحم کریں، مہنگائی کی چکی میں پہلے ہی پس رہے ہیں تو اوپر سے مزید جو ہے وہ 5 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھا دی گئی ہے، اس سے تمام اشیاء خورونوش جو ہے ان کی قیمتیں بھی بڑھ جائیں گی۔ جی پیٹرولیم مصنوعات میں جو اضافہ ہوا ہے، 5 روپے جو پیٹرول کی قیمت بڑھا دی گئی ہے، ہم پہلے ہی جو مہنگائی کے اس دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں اور عوام اس وقت پس رہی ہے۔ خدارا حکومت ہوش کے ناخن لے اور غریبوں پہ ایک اور بم نہ گرائیں، پہلے اتنی مہنگائی ہے، عوام کا جینا محال ہوا ہے اور اوپر سے آئے روز پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت بڑھا کے یہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ پیٹرولیم مصنوعات میں جو حکومت نے اضافہ کیا ہے یہ سراسر زیادتی کی ہے۔ عید سے پہلے بڑی عید کا بڑا تحفہ حکومت کی جانب سے لوگوں نے نامنظور کیا ہے۔ ہمارا حکومت سے پرزور مطالبہ ہے کہ یہ جو ایک دم ہم پہ مہنگائی کا پیٹرول بم گرایا گیا ہے، جو 5 روپے پیٹرول بڑھایا گیا ہے، اس کو واپس لیا جائے۔ پریشان ہوتے ہیں، پیٹرول مہنگا ہوتا ہے سر، کیا کریں، قسط کے اوپر گاڑی چلا رہے ہیں، بڑی ٹینشن میں رہتے ہیں سر، کیرا کماتے ہیں وہ اس میں تیل میں دے کے چلے جاتے ہیں۔ پیٹرول والا ودھنے پان مہربانی کی تھی لہٰذا اتنا پیٹرول ودھنے پان گھٹا میں روپیہ گھٹنا بدھا میں 12-13۔ جی یہ آپ نے دیکھا ہے کہ عوامی رد عمل اس حوالے سے کیا ہے۔ آگے بڑھیں گے جی، آپ کو بتائیں گے، ہم نے ویسے تو پیٹرول کے حوالے سے بات کی ہے، اب آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان میں ایک اور بڑا مسئلہ ہے، خواتین اب زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں آگے بڑھتی ہوئی نظر تو آ رہی ہیں، جو نہ صرف اپنی زندگیوں میں مثبت تبدیلیاں لا رہی ہیں بلکہ ملک کی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ یہ ہم سب دیکھ تو رہے ہیں کہ جی کہ ایسا ہو رہا ہے، لیکن صورتحال ابھی بھی ایسی نہیں ہے جسے تسلی بخش قرار دیا جائے، کیونکہ آج بھی ایک مخصوص امتیازی رویہ جو ہے وہ ہر شعبے میں خواتین کے لیے مشکلات کا باعث بنتا آ رہا ہے، اور جو یہ رویہ ہے اس وقت تشویشناک صورتحال جو اختیار کر چکا ہے۔ جبکہ ہم اگر بات کریں تعلیم کی، صحت کی، روزگار اور سیاست میں خواتین کے لیے یکساں مواقع جو ہے پیدا کرنے میں اب رکاوٹ بھی بننے لگ گئی۔ اچھا اگر ہم دیکھیں نا، مطلب جینڈر ڈائیورسٹی انڈیکس، اس کی صورتحال کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان گلوبل جینڈر گیپ انڈیکس میں صرف عراق، یمن اور افغانستان سے بہتر ہے، اور پاکستان سافٹ ویئر ایسوسی ایشن جو پاشا کے نام سے جانی جاتی ہے، اس کے سروے کے مطابق پاکستان میں اداروں کا جینڈر ڈائیورسٹی تناسب محض 16.7% ہے۔ اچھا جبکہ اگر ملٹی نیشنل کمپنیز کی بات کریں تو وہاں یہ تناسب کچھ بہتر ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ملک کے نجی اور جو سرکاری ادارے ہیں جہاں پہ جینڈر ڈائیورسٹی مطلب پیدا ہو رہی ہے، وہ کیوں پیدا ہو رہی ہے، اس بارے میں ہم ساری جو ہے صورتحال اس کو بہتر کیوں نہیں بنا پا رہے ہیں، مطلب کہ یہ کچھ سوالات ہیں کہ جو ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ہم ویسے دیکھ رہے ہیں کہ جی کہ خواتین جو ہیں وہ کوئی بھی میدان ہو وہاں پر پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں، لیکن پھر بھی اتنا زیادہ گیپ کیوں ہے، یہ کوسچنز اٹھ رہے ہیں۔ بالکل یہ کوسچنز تو اٹھ رہے ہیں اور انہی کا ہم آنسر لیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے وائس چیئرپرسن ہے پاشا کی شمیم صاحبہ۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ شمیم صاحبہ۔ اگر پاکستان کی بات کریں گلوبل جینڈر گیپ انڈیکس میں صرف عراق، یمن اور افغانستان سے بہتر ہے، جینڈر ڈائیورسٹی جو ہے نہ ہونے سے سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی کی بات کریں تو کن رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے ہمیں فیوچر میں؟ وعلیکم السلام جی، تھینک یو سو مچ، آپ نے مجھے شو پہ انوائٹ کیا۔ ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت بڑا ایریا ہے جس پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں خواتین کا جو تناسب ہے وہ تقریباً 50-50 سے تھوڑا سا کم ہے۔ تو اگر آپ اس وقت آج کے زمانے میں جینڈر ڈائیورسٹی پہ کام نہیں کریں گے تو آپ اس بہت امپورٹنٹ ورک فورس کو
پیچھے چھوڑ جائیں گے. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم جو ہے اس سے کیا نقصان ہوگا جنڈر ڈائیورسٹی کے لیک سے. سب سے بڑا نقصان اگر ہم اپنے سیکٹر میں دیکھتے ہیں آئی ٹی کے, تو جو ایکسپینیو ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ جی ہم بڑھا کے 2023 میں 5 بلین لے جائیں گے, 2025 میں ہم پتہ نہیں کتنے بلین تک لے جائیں گے. تو آپ اس کو کیسے کریں گے اگر آپ اپنے پورے اسکل فورس کو نہیں استعمال کریں گے؟ آپ کتنے ہی مردوں کو ٹرین کر دیں, جب تک آپ خواتین کو ان کے برابر لا کے کھڑا نہیں کریں گے, آپ بنگلہ دیش اور انڈیا کو نہیں جو ہے وہ بیٹ کر سکتے. آپ بیٹ تو کرنے کی بات دور کی, آپ ان کے قریب بھی نہیں جا سکتے. سو دیٹ از ون آف سب سے بڑی جو ایک رکاوٹ ہے وہ یہی ہے کہ آپ اگر ترقی کرنا چاہتے ہیں, اکنامک اسٹیبلٹی چاہتے ہیں, تو آپ نے اس طبقے کو ڈیفینیٹلی آگے لے کے آنا ہے. اور دوسری بات جو آپ نے بہت اچھی بات کی امتیازی رویے کی, جب آپ خواتین کو آگے لے کے جائیں گے آپ دیکھیں گے معاشرے میں بہت ساری تبدیلیاں آئیں گی. جب خواتین کی آواز ہوگی, جب وہ فائنینشلی اتنی انڈیپینڈنٹ ہوں گی اور اسٹرانگ ہوں گی کہ وہ جو ہے اپنے گھر میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یا اپنے بھائی کے ساتھ مل کے گھر کو چلا سکتی ہیں, گھر کا پہیہ چلا سکتی ہیں, تو پھر جب وہ کچھ کہیں گی اس کا کوئی وزن بھی ہوگا. سو اس طریقے سے معاشرے میں بہت زیادہ تبدیلی آئے گی اور بہت مثبت تبدیلی آئے گی. جی ٹھیک ہے, یہ بھی بتائیے گا کہ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں کہ تبدیلی آئے گی, لیکن یہ سوچ ہم نے بدلنی کیسے ہے؟ کیا بچپن سے یہ سوچ بدلنے کی ضرورت ہے؟ اس میں ہمیں مزید بہت سارا وقت لگ جائے گا, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر ایسی کوئی بات ہو رہی ہو تو آگے سے پتہ نہیں کیوں ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہوتا ہے خواتین کو. ہم بہت خوش ہوتے ہیں یہ دیکھتے ہوئے کہ ہم نے جانا ہے تو لیڈی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, لیکن ہم اپنے بچیوں کو لیڈی ڈاکٹر بنانے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ہمیں سافٹ ویئر انجینئرس کی ضرورت پڑ رہی ہوتی ہے. ہم بہت خوش ہوتے ہیں کسی خاتون سافٹ ویئر انجینئر کو کامیاب دیکھتا ہوا, لیکن ہم اپنی بچیوں کو نہیں بنانا چاہ رہے ہوتے. یہ سوچ کیسے بدلے گی؟ آپ بالکل دوست آپ نے فرمایا کہ یہ سوچ بالکل شروع سے بدلے گی. آپ نے اپنے گھر سے اس سوچ کو بدلنا ہے. جب تک آپ اپنے گھر میں اپنے بیٹے اور بیٹی کو برابر نہیں سمجھیں گے آپ اس سوچ کو نہیں بدل سکتے. اگر آپ اپنی بیٹی کے ہاتھ میں گڑیا دیں گے اور بیٹے کے ہاتھ میں انجینئرنگ سیٹ دیں گے تو وہ بڑے ہو کے وہ اسی چیز کو سمجھیں گے نا, وہ یہی سوچیں گے. تو ایک تو یہ ہے کہ آپ نے بچپن سے اس کو بدلنا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اب چونکہ اب آپ وہاں سے آگے آ گئے نا, اب آپ اس کو کیسے چینج کریں گے جو لوگ بڑے ہو گئے ہیں. تو جو آرگنائزیشنز ہیں ان کو بھی اس میں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. ایک چیز ہم کہتے ہیں سینسٹیوٹی ٹریننگ, یا ہم کہتے ہیں کہ ڈائیورسٹی ٹریننگ. تو آرگنائزیشنز کو اسپیشلی آئی ٹی میں یہ کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے کہ جو آرگنائزیشنز جو بڑی آرگنائزیشنز ہیں وہ اپنے اداروں میں ٹریننگز جو ہے سینسٹیوٹی ٹریننگ اور ڈائیورسٹی ٹریننگز کرتی ہیں, جہاں پہ وہ لوگوں کو بٹھا کے بتاتی ہیں کہ جی ہر جو جنس ہوتا ہے وہ الگ الگ ہے اور کس کی کیا ضروریات ہیں, آپ کو کن چیزوں کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ آپس میں مل کے کام کر سکیں. تو آئی تھنک یہ ٹریننگز بہت ضروری ہے. ایک آئی تھنک پوائنٹ مجھے میں چاہتی ہوں کہ میں یہاں پہ پٹ کروں, اس میں ہاتھ جو ہے وہ ایکیڈیمیا کا بھی ہے. آپ نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جب خواتین یونیورسٹیز میں جاتی ہیں, کیونکہ میں آئی ٹی سے تعلق رکھتی ہوں, میں آپ کو آئی ٹی کے ایگزامپل دیتی ہوں. جب خواتین یونیورسٹیز میں جاتی ہیں تو ہمیں یہ دیکھ کے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جی جب ڈاکیومنٹیشن اور جو ہے وہ بات بالکل ٹھیک ہے. شمیم رجانی صاحبہ بہت شکریہ آپ کا. اس اہم رات صبح سویرے پاکستان میں گفتگو کر رہی تھی. ہمیں یہاں پر بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.